جب مسجد نبوی کے مینا اللہ کی رحمت کے آثار نظر آئے، اللہ نظر آئے، منظر کو بیان کیسے محمد کا دربار نظر آئے، جس وقت محمد کا دربار نظر آئے، اور بس یاد رہا اتنا بس یاد رہا اتنا سینے سے لگی جالی، پھر یاد نہیں کیا کیا انوار نظر آئے، کہ گویا سرکار کے پہلو میں دو یار نظر آئے، سرکار کے پہلو میں
خوبصورت جوار جوار مکے فضا سرکار نظر آئے ہم نے تو جدھر دیکھا سرکار نظر آئے جب سامنے آنکھوں کے غم خوار